میں اس وقت بازار میں امداد چوک پر موجود ہوں۔ نواب ظفر اللہ شاہوانی اور مولانا محمد اشفاق کی قیادت میں 14 اگست یوم آزادی کی مناسبت میں بہت بڑا ریلی نکالی کی گئی اور پاکستان کی سب سے بڑی 3 کلومیٹر طویل پرچم کی پرچم کشائی کی گئی، جو کہ نواب ظفر شاہوانی مولانا محمد اشفاق کی ریلی رواں دوائے جو کہ کسٹم سریا پورٹ بلوچستان پہنچ کر جا رہے ہو؟ آؤ نہیں چلتے شارٹ لے لیتے ہیں، بس ہے نا شارٹ بنا لیا ہم نے پہلے۔ کچھ
اهو فدي Damn!